ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله ان الله شديد العقاب. تمام تعریفیں اس ذات وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا پالنہار ہے. بے شمار درود و سلام ہو نبی مکرم و محترم پر جنہیں اللہ رب العزت نے ساری کائنات کے لیے ہادی و رہنما بنا کر مبعوث فرمایا. حاضرین جمعہ، ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے جو سورہ حشر کی آیت نمبر سات کا آخری حصہ ہے، جس کا سلیس ترجمہ یوں ہے: اور جو کچھ تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دیں اس کو لے لو، اور جس چیز سے تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم روک دیں اس سے رک جاؤ، اور اللہ سے ڈرو، اللہ سخت سزا دینے والا ہے. اس آیت کریمہ کی روشنی میں آج ہم اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا، اس کا مقام کیا ہے. عام طور پر ہمارے ماحول و معاشرے کے اندر کسی بھی عمل کی اہمیت اس وقت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے جب اس عمل کے بارے میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ عمل فرض ہے. کوئی بھی عمل ہو، اگر اس بارے میں ہمیں یہ علم آ جائے، ہمیں یہ بات پتہ چل جائے کہ یہ عمل فرض ہے، تو ادنا سے ادنا مسلمان ہو، علم والا ہو یا جسے کم علم ہے، اگر معلوم پڑ جائے کہ عمل فرض ہے تو وہ کبھی اس عمل کے چھوڑنے کو جائز نہیں سمجھتا، اس عمل کے ترک کو کبھی جائز نہیں سمجھتا، بلکہ اہتمام کے ساتھ ہر طرح سے کوشش کرتا ہے کہ اس عمل کو کیا کرے، انجام دے دے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے درمیان بہت ساری چیزوں کے تعلق سے، مسائل کے تعلق سے یہ استحالات موجود ہیں کہ عمل فرض ہے، یہ عمل واجب ہے، یہ عمل سنت ہے، یہ عمل سنت مؤکدہ ہے، یہ عمل سنت غیر مؤکدہ ہے، یہ عمل مکروہ ہے، یہ عمل مکروہ تحریمی ہے، یہ عمل مکروہ تنزیہی ہے. یہ بہت سارے اصول فقہ جو مسائل کے تعلق سے ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہے. بہت سارے کام امت مسلمہ اس وجہ سے بھی کر جاتی ہے کہ یہ عمل مکروہ ہے. بہت سارے اعمال کو اس لیے بھی امت مسلمہ چھوڑ دیتی ہے، یہ عمل تو بس صرف سنت ہے.
فرض تھوڑے ہی ہے. کبھی کوئی آدمی تاکیدن کہنا شروع کر دے کہ اس عمل پر عمل کرو، اس عمل کو اپناؤ، ہماری زندگی کا نمونہ بنا لو، تو فوراً سامنے سے سوال آتا ہے فرض ہے کیا؟ ایسا لگتا ہے کہ سنت ہے، کرے تو بھی چلتا، نہیں کرے تو بھی چلتا. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانا جاتا ہے لیکن اللہ رب العزت کے ماننے کو اتنی فوقیت نہیں دی جاتی، اتنا درجہ مرتبہ نہیں دیا جاتا. اس لیے ہر امت مسلمہ کا فرض یہ کہتا ہے کہ ہم تو اللہ کے ماننے والے ہیں، ہم تو رب کو ماننے والے ہیں، لیکن کبھی یہ غور نہیں کرتے کہ صرف رب کو ماننا کافی ہے یا رب کی بھی ماننا ضروری ہے. رب کو ماننا کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کو ماننا کس کو کہتے ہیں؟ ویسے اگر ہم غور کریں پوری دنیا پر تو اللہ کو ماننے والا کون نہیں ہے؟ انسانیت کی اکثریت، یوں اگر کہا جائے للاکثر حکم الکل، تو سارے انسان اللہ کو مانتے ہیں، وہ اکا دکا کوئی شمار میں نہیں آتے. اکثریت کو اگر ہم کل کا حکم دے دیں تو پھر سارے کے سارے انسان اللہ رب العزت کو مانتے ہیں. کیا اللہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ ساری کی ساری انسانیت اللہ کی مانتی ہے؟ ساری کی ساری انسانیت رب کی مانتی ہے؟ مسئلہ تو یہی ہے، دعوت توحید تو یہی ہے، رب کی وحدانیت کو ماننا تو یہی ہے، اللہ کی وحدانیت کو اختیار کرنا تو یہی ہے کہ جب رب کو مانتے ہو تو مانو بھی رب ہی کی، اللہ کو مانتے ہو تو مانو بھی اللہ ہی کی. یہی تو دعوت انبیاء کی رہی ہے کہ ایک اللہ کے سوا کسی اور کی پرستش نہ کی جائے، ایک اللہ کے سوا کسی اور کا حکم مانا نہ جائے، ایک رب کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کی جائے. پھر اس کے بعد اگر کسی کو اللہ رب العزت نے ماننے کی حیثیت، اطاعت کا مقام، اتباع کا مقام، ان کی بات کو ماننے کا مقام، ان کی بات کو دین کا درجہ، ان کی بات کو مذہب اسلام کا درجہ اگر اللہ نے انسانوں میں سے کسی کو دیا ہے تو وہ وصف کس کو حاصل ہے؟ صرف انبیاء کو حاصل ہے. جس زمانے میں جو نبی رہے ہوں، رب کی وحدانیت کے بعد اس وقت کی قوم کے لیے لازمی تھا کہ اللہ کی اطاعت کرنے کے ساتھ وقت کے نبی کی اطاعت کی جائے، وقت کے پیغمبر کی اطاعت کی جائے، وقت کے نبی جو بات بتلاتے ہیں اس کی پیروی کی جائے. یہ ہر قوم کو ہر زمانے کے لحاظ سے اللہ کا یہی حکم تھا. آج امت محمدیہ ہے، اس امت محمدیہ کے لیے جو مذہب ملا ہے، جو دین ملا ہے، وہ دین کامل ملا ہے، مکمل دین ملا ہے. اور اس امت کے لیے جو نبی ملے ہیں وہ نبی خاص علاقے کے لیے نہیں رہے، خاص قبیلے کے لیے نہیں رہے، مخصوص وقت کے لیے نہیں رہے، صرف زندگی کے حد تک نہیں رہے، بلکہ ان رسول کی رسالت، اس رسول کی رسالت نبوت موت کے بعد بھی کب تک ہے؟ قیامت تک ہے. اسی لیے کبھی کبھی اسی کلمے کا ترجمہ کر کے سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے اور ایک عقیدے کو نکالنے کی بھی کوشش کی جاتی ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ترجمہ کر کے بتلاؤ کہہ کر ترجمہ جب آدمی کرتا ہے تو اس ترجمے پر کہتے ہیں دیکھو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو ہیں، بحیات ہیں، زندہ ہیں. کیوں؟ ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ہیں بولتے ہی پکڑ لیتے ہیں، دیکھو ہے نہیں، ہے مطلب ہے باحیات ہے، زندہ ہے. لیکن تھوڑا سا غور کرنے پر پتا چلے گا کہ اس ترجمے کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یہ نہیں کہا جا رہا ہے، بلکہ کیا کہا جا رہا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جب سے نبوت عطا کی ہے، جب سے رسالت عطا کی ہے، تب سے لے کر قیامت تک کبھی بھی آپ سے یہ رسالت نہیں لی جائے گی، یہ مقام رسالت آپ سے نہیں لیا جائے گا، بلکہ آپ جب سے نبی بنائے گئے ہیں پوری کائنات کے انسانوں کے لیے، پوری کائنات کے جنات کے لیے اگر کوئی نبی ہے تو وہ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ کو نبوت ملی تب بھی آپ ہی نبی،
آپ کی وفات تک آپ ہی نبی، آپ کی وفات کے بعد قیامت تک آپ ہی نبی، آپ کے بعد اس زمین پر بطور نبی کوئی نہیں آئے گا، اور اگر کوئی کہتا ہے کہ وہ نبی ہے وہ جھوٹا ہے. اگر کوئی مانتا ہے کسی کو جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی، تو وہ بھی جھوٹے نبوت کے دعوے دار کی نبوت کا اقرار کرنے والا ہے، اور وہ کبھی دائر اسلام کے اندر باقی نہیں رہ سکتا. تو بہرحال جب ہم کلمے کے کلمے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو جب ہم مانتے ہیں تو ماننا بھی اللہ رب العزت کی ہے. اب اس کلمے میں ہم جنہیں اپنا رسول، اپنا نبی، اپنا پیغمبر، اپنا رہنما، اپنا امام جنہیں بھی مانتے ہیں، وہ کون ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اور آپ کی امامت، آپ کی نبوت، آپ کی رسالت وقتیہ نہیں، مخصوص نہیں، علاقے کے لیے نہیں، قوم کے لیے نہیں مخصوص، بلکہ ساری انسانیت کے لیے اور قیامت تک کے لیے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے مانا بطور نبی، تو ماننا کس کی پڑے گا؟ نبی کی ہی ماننی پڑے گی، تبھی نبی کو ماننا کہلایا جائے گا. اگر ہم کہیں گے کہ ہم نبی کو مانتے ہیں لیکن نبی کی نہیں اور بھی ہیں، تو پھر ہم نبی کے ماننے والے نہیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک واد حدیث کے اندر کہتے ہیں کہ نبی کو ماننے والا کون ہے اور نبی کا انکار کرنے والا کون ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، قالوا یا رسول اللہ ومن یابا، قال من اتعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا. رواہ البخاری. بخاری کی حدیث ہے. حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری ساری کی ساری امت، میری پوری کی پوری امت جنت میں جائے گی. کل امتی یدخلون الجنہ، میری ساری امت جنت میں جائے گی. الا من ابا، وہ جنت میں نہیں جائے گا جس نے انکار کیا. صحابہ کہتے ہیں ومن یابا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا انکار کون کرے گا؟ آج یہی بات امت مسلمہ کو نہیں سمجھ میں آ رہی ہے، جس کی بنا پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کو چھوڑ کر ہم نے الگ الگ رہنما، رہبر، امام، مقتدا بنا لیے ہیں. اگر یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوتی تو کلمے کے تقاضے کو پورا کیا ہوتا ہر امت مسلمہ کا فرد. ہر ایک کہتا ہے میں نے محمد الرسول اللہ کا اقرار کیا ہے، بحیثیت رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو وہ کہتا کہ رہنما کے طور پر، رہبر کے طور پر، امام کے طور پر، مقتدا کے طور پر، متبع کے طور پر، جن کی اطاعت و اتباع کی جائے، جن کے نقش قدم پر چلا جائے، جن کی سیرت پر چلا جائے، جن کے اسوے اور طریقے کو اپنایا جائے، وہ صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، یہی اس کا عقیدہ ہوتا. لیکن بات چونکہ سمجھ نہیں آئی، جس کی بنا پر کلمے میں تو نبی کو نبی مانا گیا لیکن عملی طور پر ہم نے کہا حدیث ہے، نبی کی سنت ہے، نبی کا طریقہ ہے، لیکن یہ جو ہے نا یہ بھی بہت کچھ کم نہیں، یہ بھی بہت بڑے ہیں. ہم نے کب نہیں کہا کہ وہ بڑے نہیں ہیں، ہم نے کہا وہ بہت بڑے ہیں. وہ علم کے رہنما ہیں، وہ علم کے رہبر ہیں، انہی کے ذریعے علم کتاب و سنت کا پہنچتا رہا ہے. اللہ نے انہیں وہ سمجھ بوجھ دی تھی کہ کتاب و سنت کے دلائل کے نہ ہونے پر اجتہاد کرنا، اجتہاد کیا کرتے اور اجتہاد کر کے کسی مسئلے کو دریافت کر کے لوگوں کے سامنے حل رکھتے، اور اسی کے ساتھ یہ بھی کہتے لوگوں یہ تو میری رائے ہے، لیکن اصل مسئلہ تو وہی ہوگا جو قرآن و حدیث کے اندر ہے. میں نے رائے تو دی ہے جب دی ہے جب مجھے قرآن سے کوئی واضح دلیل نہیں ملی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی واضح حدیث نہیں ملی، تب میں نے اس مسئلے کا حل رائے سے بتایا ہے. لیکن جان لینا کہ جب صحیح حدیث آ جائے، اذا صح الحدیث فہو مذہبی، جب بھی صحیح حدیث آ جائے وہی میرا مذہب ہوگا. تو ہم مانتے ہیں وہ بہت بڑے ہیں، انہوں نے لوگوں کی امامت کی ہے، انہوں نے لوگوں کی رہنمائی کی ہے، انہوں نے لوگوں کو کتاب و سنت کی طرف بلایا ہے، اور لوگوں کے سامنے ایک واضح اصول چھوڑا ہے. دیکھو ہدایت پر تم تبھی رہو گے، ضلالت سے تبھی بچو گے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپناؤ گے. امام مالک علیہ الرحمہ نے کہا انما انا بشر اختی و اسیب فانظروا فی رائی فکل ما وافق الکتاب والسنہ فخذوا وَكُلَّ مَا لَمْ يُوَافِقْ فَتْرُكُوهُ.
امام مالک علیہ الرحمہ کہتے ہیں میں ایک انسان ہوں، میں بشر ہوں، مجھ سے غلطی بھی ہو سکتی ہے، میں صحیح بات کو بھی پہنچ سکتا ہوں، دیکھو میری رائے میں، اگر وہ کتاب و سنت کے مطابق ہے تو لے لو، اور اگر کتاب و سنت کے مطابق نہیں ہے تو اس کو چھوڑ دو۔ تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کے ساتھ بغیر کسی قید کے مطلقاً کسی کی اطاعت اگر ہے تو وہ صرف جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے۔ جو درجہ رب کے فرمان کا ہے وہی درجہ کس کا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا ہے۔ لیکن ہمارے ماحول کے اندر چونکہ رب کے فرمان کو فرد کا درجہ، نبی کے فرمان کو چونکہ سنت کا درجہ دیا گیا، تو ہم نے یہ سمجھ لیا کہ اللہ کا جو حکم ہے وہ فرد ہے، نبی کا جو فرمان ہے وہ سنت ہے، لہذا فرض پر اہتمام کرو، سنت کو کیا کر دو؟ چھوڑ دو۔ لیکن سوال ہے، نبی کی اطاعت کرنا، نبی کی فرما برداری کرنا، نبی کی اتباع کرنا فرض ہے، سنت ہے، واجب ہے، کیا ہے؟ کیا ہے آخر؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا کیا ہے؟ فرض ہے۔ اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ اللہ کہتا ہے ایمان والو، اطاعت کرو اللہ کی، اور اطاعت کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور تم میں صاحب علم یا صاحب حکومت کی، اگر تمہارے درمیان کسی چیز میں جھگڑا ہو جائے، کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، کہاں لوٹاؤ جھگڑے کو؟ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ یہ واضح اصول ہے میرے دوستو، سارا مسئلہ ختم ہو جائے گا، سارے اختلافات ختم ہو جائیں گے، ساری دیواریں ٹوٹ جائے گی، ساری نفرتیں ختم ہو جائے گی، بس قرآن مجید کسی ایک آیت کریمہ پر عمل کر لے، ہر کلمہ گو مسلمان اس آیت کی اتباع کر لے، اس کو عملی زندگی کا نمونہ بنا لے، کوئی بھی مسئلہ ہو وہ قرآن پر پیش کر دے، احادیث پر پیش کر دے، جو مسئلہ قرآن و حدیث سے نکلتا ہے لے لے، جو مسئلہ قرآن و حدیث کے اندر نہیں ہے اس کو ترک کرتا جائے، تو پھر امت مسلمہ کا اختلاف ختم ہو جائے گا، اور یہی کرنا فرض ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ نے کہا یہ سب سے بہترین اور سب سے اچھا طریقہ ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی، ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں، ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا ایھا الناس ان اللہ قد فرض علیکم الحج فحجوا فقال رجل کل عام یا رسول اللہ فسکت حتی قالها ثلاثا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم وجبت ولما استطعتم ثم قال ذروني ما تركتكم فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه رواه مسلم۔ مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ خطبہ ارشاد فرمایا، آپ خطبہ دے رہے تھے، دوران خطبہ آپ نے کہا یا ایھا الناس ان اللہ قد فرض علیکم الحج فحجوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے لوگو اللہ نے تم پر حج کو فرض کیا ہے، لہذا تم لوگ حج کرو۔ یہ سننا تھا، اس جملے کو سننا تھا، ایک شخص کھڑے ہو گئے مجمع میں، تو انہوں نے کہا کل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ نے ہر سال ہم پر حج فرض کیا ہے، کیا ہمیں ہر سال حج کرنا پڑے گا؟ جیسے دن رات میں 5 نمازیں فرض ہے، ہر مسلمان پر دن رات میں 5 نمازیں پڑھنا فرض ہے، پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ جب حج کا معاملہ آیا تو وہ صحابی رسول کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہر سال حج فرض ہے، خاموش ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ صحابی رسول 3 مرتبہ اپنے سوال کو دہراتے ہیں، 3 مرتبہ کہتے ہیں کل عام یا رسول اللہ، کل عام یا رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہے، کیسے خاموش نہیں رہیں گے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، زبان کھلتی ہے تو رب کا پیغام ہوتا ہے، زبان سے کوئی بات نکلتی ہے تو رب کا فرمان ہوتا ہے، عمل سے کوئی چیز دکھلائی جاتی ہے تو رب کا حکم ہوتا ہے، سامنے والا اگر سوال کرتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً جواب کیسے دیں گے جواب، جب تک کہ اللہ کا کوئی حکم
ہوگا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ سوال پر بھی خاموش ہے. جب وہ خاموش ہو جاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لو قلت نام وجبت، اے شخص تم نے جانا نہیں میری زبان کا مقام کیا ہے، تم نے جانا نہیں میری زبان سے نکلنے والے الفاظ کا مرتبہ کیا ہے، تم نے جانا نہیں کہ میں جب بولتا ہوں تو اس بول کا درجہ کیا ہے. اگر میں کہتا تمہارے کہنے پر نام، ہاں ہر سال تم پر حج فرض ہے، حالانکہ اللہ نے تو زندگی میں ایک مرتبہ فرض کیا تھا حج کو، لیکن تمہارے کہنے پر اگر میں کہتا کل عام، ہاں ہر سال، تو تمہارے لیے ہر سال حج فرض ہو جاتا. کیوں؟ کیونکہ میری زبان سے نکلنے والا جملہ میری خواہش نہیں ہوتا ہے، میری زبان پر وہی نکلتا ہے مذہب کے نام پر، دین کے نام پر جو رب کا فرمان ہوتا ہے وہی ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا میری زبان سے نکلنے والے الفاظ، میری زبان سے نکلنے والے معاملے کا کیا مرتبہ کیا درجہ ہے. لیکن ہم نے کبھی نہیں جانا ہے، ہم نے تو سنت سمجھ کر چھوڑ دیا ہے، ہم نے تو سنت کا درجہ دے کر نبی کے ہر طریقے کو زندگی سے نکال دیا ہے. ہم جن مسلکوں پر، جن راہوں پر چلتے ہیں، لگتا ہے کہ وہ مسلک نبی کی سنت سے بھی بہت اونچے ہیں، نبی کے طریقے سے بھی بہت اونچے ہیں، جس کے بنا پر نبی کی سنت کو تو چھوڑا جا سکتا ہے. کس کے لیے؟ مسلک کے لیے. نہیں میرے دوستو، نبی کا طریقہ کسی بھی حالت میں نہیں چھوڑا جا سکتا. سارے طریقے، سارے راستے نبی کے طریقے کے لیے چھوڑے جائیں گے، سارے لوگوں کے اعمال نبی کے عمل کے لیے چھوڑے جائیں گے، سارے اسوے اور طریقے نبی کے اسوے اور طریقے کے لیے چھوڑے جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لو قلت نام وجبت، اگر میں کہتا ہاں تو تمہارے لیے ہر سال حج فرض ہو جاتا. ولم مستطعتم، اور تم اس کی طاقت نہیں رکھتے. پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ذرونی ما ترکتکم، لوگو مجھے وہیں پر چھوڑ دو جہاں میں تمہیں چھوڑ دوں، میں جتنا کہوں اتنا سنو، جیسے کہوں ویسے کرو، جو عمل دوں اس عمل کو لو، ضروری ما ترکتکم، مت سوال کرو، پوچھو مت. جب بات کہی جا رہی ہے جب مت سوال کرو، کیونکہ تم سے پہلی قومیں جو ہلاک کی گئی ہیں، تم سے پہلی قوموں کو جو برباد کیا گیا ہے، جو عذابات سے دوچار کیے گئے ہیں، جنہیں زمین سے مٹا دیا گیا ہے، وجہ ایک یہ بھی تھی کہ جب ان کے نبی ان کے سامنے رب کے احکامات رکھتے تو وہ بہت زیادہ سوالات کرتے، بہت زیادہ پوچھتے. جب وہ چیز ان کے لیے مشکل ہو جاتی تو پھر عمل سے رک جاتے، اور اللہ انہیں کیا کر دیتا؟ ہلاک کر دیتا. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں جو دوں اس کو لے لو، اور جس چیز سے میں روک دوں اس چیز سے تم کیا کرو؟ رک جاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ہے میرے دوستو، کتنی پیاری مثال ہے. ملائکہ دے رہے ہیں، فرشتے مثال دے رہے ہیں. جابر رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی، ان جابر رضی اللہ عنہ قال جاءت ملائکۃ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو نائم فقالوا انا لصاحبکم هذا مثلا فاضربوا له مثلا فقال بعضهم انه نائم وقال بعضهم ان العين نائمة والقلب يقظان قالوا مثله كمثل رجل بنى دارا وجعل فيها مأدوبة وبعث داعيا فمن أجاب الداعي دخل الدار وأكل من المأدوبة ومن لم يجب الداعي لم يدخل الدار ولم يأكل من المأدوبة فقالوا أولوها له يفقاها فقالوا إنه نائم فقال بعضهم إن العين ناعمة والقلب يقظان فقالوا فالدار الجنة والداعي محمد صلى الله عليه وسلم من اطاع محمدا فقد اطاع الله ومن عصى محمدا فقد عصى الله ومحمد فرق بين الناس رواه البخاري. بخاری کی حدیث ہے، حدیث کے راوی جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے، چند فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. جب آ کر دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے ہیں تو وہ فرشتے آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، ڈسکس کر رہے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ یہ تو سوئے ہوئے ہیں، بعض کہتے ہیں کہ ان کی ایک مثال ہے، لیکن یہ تو سوئے ہوئے ہیں. تو دوسرے فرشتے کہتے ہیں ٹھیک ہے سوئے ہوئے تو کیا ہوا،
तुम्हारी जो मिसाल है वो मिसाल तो बयान करो। तो वो कहते हैं कि मिसाल बयान करने का क्या फ़ायदा, ये तो सो रहे हैं। तो फिर बात फरिश्ते उनमें क्या कहते हैं, इनकी आंखें सोती है मगर इनका दिल जागता है। ये वो है जिनकी निगाहें सोती है, आंखें सोती है लेकिन दिल जागता है। लिहाजा तुम जो कहोगे वो सुनेंगे, तुम जो बयान करोगे वो मालूम हो जाएगा उन्हें। क्यों? क्योंकि उनका दिल जाग रहा है, सिर्फ आंखें सो रही है। तब जाकर दूसरे फरिश्ते मिसाल बयान करते हैं, कहते हैं इनकी मिसाल उस शख्स की तरह है जिसने घर बनाया। घर बनाने के बाद घर के अंदर दस्तरखान बिछाया, एक बेहतरीन दावत उसने रखी। फिर उसके बाद उसने लोगों को दावत देने के लिए एक आदमी को भेजा, कहा कि जाओ और लोगों को दावत दो कि मेरे घर के अंदर दावत है। वो दावत देने वाला गया, एक एक फर्द के पास गया, एक एक घर को गया, जाकर कहा कि लोगों सुनो फलां के घर में दावत है, लोगों सुनो फलां के घर में दावत है। अब उसकी दावत को जिसने कबूल कर लिया वो कहाँ आएगा, घर में आया, दस्तरखान पर बैठा, खाना खाया। और जिसने कहा अरे दावत जिसकी है उन्हें बोलना, दावत जिसकी है उन्हें बोलना। कभी कभी मामला होता है ना कि आदमी बोलता है अरे मालूम है ना फलां के बच्चे का वलीमा है, तेरे को बोला क्या, बोलो बोल के उन्होंने बोलते क्या, नहीं बोलते हम भाई जिसकी दावत है उन्हें देना, या तेरे को बोला क्या उन्हें दियो बोलकर, नहीं तेरे को भी हुंगी बोलकर बोला था, ये हुंगी नहीं चलेगा। तो मानते क्या हम, मामूली दुनिया की दावत को नहीं मानते। दावत जिसकी है वो दावत दे, या फिर दावत देने के बारे में जिसको कहा जाए वो दावत दे, तो आदमी दावत को कबूल करता है। बीच में कोई भी बोला चलो बोले तो चलते क्या हम, क्या बोलते नहीं भाई मेरे को दावत नहीं है बोलते, अगर हम नहीं मैं बोलू ना क्या तेरे को बोला क्या, लो बोलकर पूछ लेते, नहीं बोला ठीक है नहीं आता। लेकिन आज हम किसकी किसकी दावत को कबूल कर रहे हैं। दावत दीन के मामले में, दीन के इस्लाम के मानने के मामले में हम किस किस के बुलावे को कबूल कर रहे हैं, जरा गौर करना है, बहुत अहम जुमला है मेरे दोस्तों। बात इतनी समझ में आ जाए तो फिर नबी की इताअत को कोई नहीं छोड़ेगा, नबी के सिवा किसी की पैरवी नहीं करेगा। तो वो फरिश्ते कहते हैं कि उसने दाई को भेजा, दावत देने वाले को भेजा, जिसने भी उसकी दावत को कबूल किया वो घर में दाखिल हुआ, दस्तरखान से खाना गया। वमन लम युजिबिद दाई, जिसने उसकी दावत को कबूल नहीं किया वो घर में भी दाखिल नहीं हुआ और खाना भी नहीं खा। तो दूसरे फरिश्तों ने जब ये मिसाल सुनी तो कहा अव्विलूहु अला यफ़काहा, अरे ज़रा इसको खोल कर बयान करो, तशरीह करो इसकी, शराह करो इसकी, ताकि बात अच्छी तरह से समझ में आए। फिर उन फरिश्तों ने कहा क्या फ़ायदा, ये तो सो रहे हैं ना। फिर उन्होंने कहा इनकी आंखें सोती है दिल जागता है। तब जाकर फिर वो शराह कर रहे हैं, वो इस मिसाल की शराह कर रहे हैं, वो शख्स कौन, वो घर किसने बनाया, और दाई कौन, और दावत कौन देने वाला है। उन्होंने कहा फद्दारु अलजन्ना, घर से मुराद क्या है, जन्नत है, और उस घर का बनाने वाला कौन है, अल्लाह रब्बुल इज्जत है, और वद्दाई उस घर की तरफ लाने वाले कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसको हक दिया है, ये किसको, आज कियामत तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद कियामत तक अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से जिसको आर्डर, जिसको हुक्म मिला है वो सिर्फ जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जिनकी जुबान से निकलने वाला जुमला दीन है, जिनके अमल से निकलने वाला अमल इस्लाम है, और जिनकी इताअत करना हर हर इंसान के लिए लाजमी और जरूरी है। उनके अलावा अल्लाह ने किसी को और को बनाया क्या, और भी है, पूरी उम्मत भी है, लेकिन क्या है वो, नबी के पैगाम को पहुंचाने वाली है। अपना कोई पैगाम नहीं, अपनी कोई राय नहीं, किसी और की राय नहीं, कोई अपना मामला नहीं। अगर जो कुछ भी लोगों तक पहुंचाया जाएगा, लोग जिस पर मानेंगे अमल करेंगे, वो सिर्फ किसका मामला होगा, जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिसाल के जरिए फरिश्तों ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उसके बाद आगे कहते हैं मन अता मोहम्मदन फकद अता अल्लाह, गौर करना है, जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की।
اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو چھوڑے گا نہ وہ اللہ کی اطاعت کرنے والا ہے نہ نبی کی اطاعت کرنے والا ہے، وہ اسی کی اطاعت کرنے والا ہے جس کی وہ کر رہا ہے، اور کل قیامت کے دن قابل قبول نہیں ہے نبی کی اطاعت کے سوا کسی اور کی اطاعت. وَمَنْ عَصَى مُحَمَّدًا فَقَدْ عَصَى اللَّهَ، اور جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. اس کے بعد آگے کہتے ہیں وہ محمد فرق بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے جو لوگوں میں تفریق کریں گے کہ کون اللہ اللہ کے رسول کی ماننے والا ہے اور کون اللہ اور اللہ کے رسول کی نہیں ماننے والا ہے. جو محمدی، جو نبی کی ماننے والا ہے، جو نبی کی سنتوں کو ماننے والا ہے، واضح کر دے گا کہ چلو یہ اللہ کا بھی ماننے والا ہے. اگر کوئی کہتا میں اللہ کو بھی مانتا ہوں نبی کو بھی مانتا ہوں لیکن مانتا ہوں کسی اور کی، فیصلہ ہو گیا. نبی کی ہی مانتا ہوں تو ٹھیک ہے، مانتا ہوں اللہ کو اللہ کے نبی کو، لیکن مانتا اللہ اللہ کے نبی کے نہیں، کیونکہ وہ بھی بہت بڑے ہیں ان کی مانتا ہوں. تو مانا کسی اور کا جائے تو پھر معاملہ ختم ہو جائے گا. کیوں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے جو فرق بتاتے ہیں کہ کون اللہ اللہ کے رسول کا ماننے والا ہے، کون اللہ اللہ کے رسول کے ماننے والا نہیں ہے. یہ چند باتیں تھیں، اور بھی اس موضوع کے تعلق سے بہت ساری چیزیں ہیں. انشاءاللہ رب نے چاہا تو کسی اور مسجد میں آج بعد نماز مغرب کا جو درس ہے اس کے اندر اور کچھ چیزوں کو اسی کے تعلق سے وعدے کروں گا. آخر میں میرے دوستو، میرا تعلق کرناٹکا سے ہے، بیدر. الحمدللہ وہاں ایک شعبہ حفظ کی شکل میں مدرسے کا آغاز ہوا، لیکن اس کو مدرسہ ہی نہیں ایک جامعہ کی شکل دینے کے لیے، ایک بڑے ادارے کی شکل دینے کے لیے 4 ایکڑ 26 گنٹے زمین خریدی گئی ہے. پوری کل زمین کی قیمت ہے 31,52,000 روپیے. الحمدللہ اللہ کے فضل سے، آپ جیسے مخیرین حضرات کے تعاون سے اب تک لگ بھگ 26,00,000 روپے کے قریب جمع ہو چکے ہیں. صرف اب بچے ہیں میرے دوستو خرچ کے ساتھ 5 سے 7 لاکھ روپیے، اور ارجنٹ دینا ہے، جلد دینا ہے. اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس تعاون کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، اب بڑھ چڑھ کر مدرسے کی زمین کے تعاون کے سلسلے میں حصہ لیں، اور اللہ کے دیے ہوئے مال کو رب کی راہ میں اور اپنے لیے خرچ کریں، اپنے لیے خرچ کریں. دے رہے ہیں آپ رب کے لیے، لیکن ہوگا آپ کا اجر، آپ کا. اس میں کوئی بٹوارہ نہیں، کوئی تقسیم نہیں ہوگی. ہم جائیں گے لیکن اجر ہمارے اعمال میں جاری رہے گا. میری ماں بہنوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف و رب حلیم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم أعز الإسلام والمسلمين واغذل الكفرة والمبتدئ والمشركين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، اللهم اغزل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى وأولى وأعز وأجل وهم وأتم وأكبر.